अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तजियाकार ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपनी कीमती वक्त नवाजा। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी इन योर प्रोग्राम। थैंक यू सर। पूछना ये है कि माशाल्लाह हमारी अफवाज पाकिस्तान, हमारी जितने भी सिक्योरिटी पे मामूर इदारे हैं, वो माशाल्लाह से ना सिर्फ अपने जो अपनी उनकी कैपेसिटी में अपना काम कर रहे होते हैं, वतन का दिफा भी कर रहे होते हैं, दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब भी दे रहे होते हैं। पाकिस्तान में कोई दहशतगर्दी का वाक़या पेश आ जाता है, बेहतरीन तरीके से उसको लड़ रहे होते हैं। तो कराची ऑपरेशन की मिसाल आपके सामने है, दीगर मामला भी हैं। उसके अलावा कुदरती आफात आ जाएं, हमारी अफवाज खड़ी हुई होती है वतन को किसी भी मसले से। जब भी नबरदा आजमा होता है दिफा मादरे वतन, तो हमारी अफवाज मुतहरिक होती है। उसके बावजूद हम दूसरी जानिब ये देखते हैं कि मुट्ठी भर शरपसंद अनासर है, वो अपनी शर्फ अंगेजी से अपनी शैतानी दिमाग को इस्तेमाल करते हुए कहीं ना कहीं कभी ना कोई हिट करने की कोशिश करते हैं। अगरचे वो कामयाब नहीं हो पाते, मगर वो कोशिश जरूर करते हैं। पैदल पे हमने 70 सालों में ये सब कुछ देखा है। मुझे समझाइएगा, बताइएगा कि आखिर ये शरपसंद अनासिर चाहते क्या हैं, मुंह की खाते भी हैं, उसके बावजूद फिर अपनी अगर मैं कहूँ कि बदमाशी पे तो आ जाते हैं, मतलब अपनी बदतमीजी पे आ जाते हैं। ये क्या चाहते हैं? क्या ये पाकिस्तान सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का ही है? क्या ये शरपसंद अनासिर का जो मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं या पाकिस्तान में भी बैठ के दूसरों की पैसा खा रहे हैं? क्या मतलब क्या मुल्क सिर्फ और सिर्फ इसलिए है कि आप पैसा खाते रहें? इस मुल्क के लिए कुछ करें ना, मगर जो कोई करे तो उसके ऊपर इल्जाम तराशियां करें। सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया, आपने एक बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट की को आज उठाया है एंड आई एम ग्लैड कि आप मुझे मौका दे रही कि मैं आपसे खुल के बात करूं। और जी यही मेरा तरीका है बात करने का पिछले 12-14 साल से जो मैं मीडिया के साथ हूं। जी देखिए, बात बड़ी क्लियर है कि पाकिस्तान एक इस्लामिक कंट्री इज़ अ न्यूक्लियर पावर। और जी पहले दिन से जब पाकिस्तान ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू किया था, आज से 3-4 दिहाइयाँ पहले, तो पूरी दुनिया को बड़ी तकलीफ़ हुई थी। चाहे इंडिया हो, चाहे अमेरिका हो, वेस्ट हो, इसराइल हो, इन तमाम लोगों को बड़ी तकलीफ़ थी ये कि जनाब एक मुसलमान मुल्क और न्यूक्लियर पावर। तो आपने देखा कि पहले तो 2-3 दिहाइयाँ तो यही मामला चलता रहा। पाकिस्तान पे सैंक्शंस लगी, पाकिस्तान पे को रिपीटेडली वेपन एम्बार्गोज लगे और किसी तरह के कोशिश की जाए इकोनॉमिक सैंक्शन कि पाकिस्तान को मजबूर किया जाए कि ये अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है छोड़ दें। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप ने ये फैसला किया कि हम ये इसलिए नहीं कर रहे कि हमें शौक है टू बी ए न्यूक्लियर पावर, इसलिए क्योंकि इंडिया ने 1974 में अपना न्यूक्लियर टेस्ट किए थे, तो पाकिस्तान ने जो बैलेंस जो है वो डिस्टर्ब हो गया था ऑफ स्ट्रेटेजिक बैलेंस मिलिट्री पावर कन्वेंशनल पावर का साउथ एशिया में। तो लिहाजा बैलेंस हैड बी रिस्टोर्ड। तो पाकिस्तान ने फिर मजबूरन न्यूक्लियर प्रोग्राम अपना किया, उसके बाद फिर स्ट्रेटेजिक वेपन प्रोग्राम किए एंड वी आर नाउ अल्हम्दुलिल्लाह डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर एंड मिसाइल पावर इन द वर्ल्ड, द ओनली इस्लामिक कंट्री। तो हैविंग सेड दैट, कोशिश हमेशा इनकी, और इंडिया का आपको मालूम है कि इंडिया ने कभी पाकिस्तान के एग्जिस्टेंस से रेकनसाइल नहीं किया। कितनी जंगें हम उनके साथ लड़ चुके हैं, कश्मीर के ऊपर इतनी दफ़ा लड़ाई हुई है, और अभी भी इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर इज़ द मेन इशू बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। आज कश्मीर का मसला अगर इंडियन रिजॉल्व कर लेते हैं यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन के मुताबिक या थ्रू बायलैटरल डायलॉग, तो हालात साउथ एशिया में बहुत बेहतर हो सकते हैं। लेकिन बहरहाल वो उनका मूड जो है इंडियंस का नहीं है, वो तो बहुत आगे चले गए। मकसद ये है कि भरपूर कोशिश ये की गई कि किसी तरह पाकिस्तान उठने ना पाए। इकोनॉमिकली पाकिस्तान को कमज़ोर रखो, पाकिस्तान को बड़े बड़े ये जो कर्ज़े हैं इनमें आप डुबोए रखो। अनफॉर्चुनेटली हमारी जो लीडरशिप आई 1988 के बाद, उन्होंने कर्ज़े पे कर्ज़ा लेके पाकिस्तान को अप टू द नेक ये IMF, वर्ल्ड बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के कर्ज़े जो है ना, उनमें हम बिल्कुल डूब गए। और एक तो योग और हालात बड़े ख़राब हो गए, इकोनॉमिक हालात। दूसरा फिर उन्होंने देखा कि भाई इसके साथ साथ एक और काम करना है, और वो ये है कि पाकिस्तान को इंटरनली डिस्टेबलाइज करो। कैसे डिस्टेबलाइज करो? एक तो इकोनॉमिकली है कि ताकि ये वैसी कलेप्स कर जाए,
اور دوسرا اور ان کو آئی سی یو میں رکھو تاکہ یہ مرے نہ لیکن ان کو رکھو آئی سی یو میں. اور دوسرا ان کا مقصد یہ تھا کہ دیکھیں پاکستان کی مسلح افواج جس میں obviously دی آرمی ڈومینیٹ اٹ از دا بگیسٹ فورس, ان یہ دے آر دی سینٹر آف گریوٹی, پاکستان کی وہ سینٹر آف گریوٹی ہیں. جس طرح آپ نے انٹرو میں کہا کہ قدرتی آفات ہوں اور کوئی مسئلہ ہو, کوئی ایسا ایشو ہو, پاکستان کی مسلح افواج آر دیر ود ان آورز ٹو ہیلپ دا پیپل آف پاکستان. تو ان کی کوشش اب یہ ہے کئی عرصے کافی عرصے سے کہ پاکستان کی مسلح افواج کو کمزور کریں. اب ملیٹریلی ان کو کمزور کرنا تو بڑا مشکل ہے. الحمدللہ جب بھی انہوں نے وار آن ٹیرر ہم پہ مسلط کی, یہ دہشت گردی کی جنگ آئی, اپنا سیکٹیرین ویو کریٹ کرنے کی کوشش کی کہ پاکستان میں فساد ہو, لڑائی ہو, جھگڑا ہو, خون ریزی ہو, پاکستان کو بنا دو لیبیا, سیریا, عراق, یمن, ٹھیک ہے نا جی, یہ ان کا مقصد تھا. لیکن ہر مرتبہ جب بھی جو بھی وہ کوشش کریں تو انہوں نے دیکھا کہ الحمدللہ یہ قوم جو ہے یہ تو اس کو تو ہم تباہ نہیں کر سکتے, اس فوج کو تو ڈسٹروائے کرنا بڑا مشکل ہے. تو پھر کیا کیا جائے؟ تو پھر انہوں نے کہا ایک نئی قسم کی جنگ آ گئی اور وہ ہے 5th جنریشن وارفیئر, وہ آ گئی ہائبرڈ وارفیئر. اب یہ ہے نظریات کی جنگ. یہ جنگ یہ ہے صرف کہ کسی طرح پاکستان کے اندر افراتفری پیدا ایسے کی جائے, لوگوں کو لڑایا جائے آپس میں, شیعہ کو سنی کو فلاں کو اس سے, ٹھیک ہے نا جی. اور دوسرا یہ کہ پاکستان کے اندر ان کو پھر کچھ ایسے کرائے کے لوگ مل گئے کہ جو کہ سوشل میڈیا ان کا مین ہتھیار ہے کہ کیسے سوشل میڈیا کے ذریعے کچھ لوگ ہیں پاکستان میں, کچھ لوگ ہیں پاکستانی الیکٹرانک میڈیا میں, کچھ لوگ ہیں جو پاکستان سے بھاگ کر باہر جا بیٹھ گئے ہیں, ٹھیک ہے نا جی. تو وہ لوگ جو ہیں ان کے تھرو پاکستان کی سول لیڈرشپ اور خاص کر پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ جو ہے ان کو ٹارگٹ کرو, ان کو بدنام کرو, ان کو برا بھلا کہو, ان کے بارے میں فیک سٹوریز جو ہے وہ ایشو کرو, وہ جنریٹ کرو. مقصد کیا ہے کہ پاکستان کے عوام جو کہ پاکستان کے مسلح افواج کے پیچھے کھڑے ہیں اس لیے کہ ان کو پتہ ہے کہ یہ ہر مشکل وقت میں یہی آتے ہیں ہمیں بچانے کے لیے, اور مسلح افواج کا فرض بھی یہ ہے آئین کے مطابق کہ انہوں نے دیکھا نا وہ کوئی ایلیٹ آرمی تو نہیں ہے, وہ پیپلز آرمی ہے, اٹ از اے نیشنل آرمی. پاکستان کے عوام جو ہیں ان کے ٹیکس پیئر جو ہیں اس سے یہ آرمی کا بجٹ ہے, اس سے جو ہے یہ لوگ جو ہے اپنا فوج میں بھرتی ہوتے ہیں, افسر فوج میں کمیشن ہوتے ہیں. تو لہذا فوج کی ایک آئینی ذمہ داری ہے ٹو کم ان ایڈ آف سول پار جب کبھی ضرورت ہو, جہاں کہیں ضرورت ہو, قدرتی آفت, مین میڈ آفت, کوئی ایسی چیز. تو وہ مقصد کیا ہے کہ فوج کو ٹارگٹ کرو تاکہ عوام, اب یہ جملہ بہت اہم ہے, عوام پاکستان کے عوام اور پاکستان کی فوج کے درمیان ایک خلیج پیدا کیا جائے, پاکستان کے عوام میں اس فوج کے لیے ایک نفرت پیدا کی جائے. اس لیے تو یہ اگر وہ اچیو کر جائیں تو وہ جناب ان کے تو مزے ہو گئے. وہ تو خود بخود فوج کی جب عوام کی سپورٹ ختم ہوگی تو فوج تو پھر دیکھنا جتنے بھی ہتھیار ہوں تو فوج اپنے عوام کے خلاف تو نہیں لڑ سکتی نا, تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو یہ انہوں نے یہی ٹیکٹکس, حکمت عملی انہوں نے سابق ایسٹ پاکستان میں اپنائی تھی. انہوں نے کیا کیا, انڈینز نے اور یہ باقی لوگوں نے مل کے انہوں نے وہاں کے جو لوکل بنگالی, ہماری بھی غلطیاں تھیں, میں مانتا ہوں ہماری بھی غلطیاں تھیں ویسٹ پاکستان کی ملٹری کی پولیٹیکل لیڈرشپ اور ملٹری رول جو بھی ہوئے 1971 سے پہلے, انہوں نے ایسٹ پاکستان کے عوام میں جو بڑی تعداد ایک ہندو پاپولیشن تھی اس پاکستان میں, انہوں نے پاکستان آرمی کے خلاف ایک نفرت پیدا کر دی. اور جو پولیٹیکل لیڈر تھے وہاں کے شیخ مجیب الرحمان, ان کو دے باٹ دیم آؤٹ. اور ظاہری بات ہے جب عوام کی سپورٹ ختم ہو جائے تو پھر کہانی ختم ہو جاتی ہے. لہذا اب ان کی کوشش یہی ہے کہ بھائی کسی طرح فوج کو ٹارگٹ کرو, فوج کو برا بھلا کرو, تاکہ عوام جو عام آدمی ہے, جو ریڈی والا ہے, جو سڑک پہ ہے, جو مزدور ہے, جو کسان ہے, وہ کہیں بھائی یہ تو معاملہ ٹھیک نہیں ہے, ہم یہ فوج تو ہماری فوج نہیں ہے. تو یہ ہے 5th جنریشن وارفیئر. پاکستان کا فیصلہ ہے کہ جناب سی پیک انشاءاللہ مکمل ہوگا جتنا مرضی اپوزیشن ہو. تو اب ہم یہ جو پی ٹی این کا ایک فساد کھڑا کر دیا گیا اور اس قسم کے یہ شوشے کھڑے کر دیے جاتے ہیں, مقصد طلبہ یہی ہے. یونین کو بھی بیچ میں لے کے آ گئے تھے کہ وہ لال جی لال لہرائے گا, اور طلبہ جی یونین کو بھی ہاں بیچ میں دیکھ استعمال جی کیا گیا تھا. لبرل یونین کے اسٹوڈنٹ دیکھیں بڑے طریقے ہوتے ہیں.
वो आप लिबरल ग्रुप्स को खड़ा कर दें। अच्छा अभी आप देखें, मजे की बात, टाइम है ना आपके पास? जी जी बिल्कुल। अब आप देखें ये 7 फोरम क्या है। 7 फोरम में आप तस्वीरें देखें उन 12-16 लोगों की, वो है फसादी, शरपसंद, लेकिन है कौन? पाकिस्तानी। उनमें से मेजॉरिटी अभी भी पाकिस्तान में है और काफ़ी लोग हैं बाहर। ये हुसैन हक्कानी, ये अब अभी लेटेस्ट जो ऐड हो गया 7 फोरम में, हमारे जनाब अहमद नूरानी साहब, जो मैं उनको जानता हूँ काफ़ी अरसे से, जब मैं जी जी आयशा गुलेलई, ठीक है ना जी, जो बाहर भाग रहा है वो अब 7 फोरम को ज्वाइन कर रहे हैं। 7 फोरम क्या है? 7 फोरम एक फ्रंट, एक आप समझिए फ्रंट पीस है, एक फ्रंट माउथ है किनका? ये एंटी पाकिस्तान फोर्सेस का, एंटी पाकिस्तान आर्मी की जो कुव्वतें हैं विद इन पाकिस्तान एंड आउटसाइड पाकिस्तान। मैंने आपको बता दिया, अगर आप समझते हैं CIA आपका दोस्त है, भूल जाएं, समझते हैं। और रॉ और NDS तो आपको पता ही है, ये अफगान, ठीक है अफगानिस्तान के साथ हमने बहुत कुछ किया है, लेकिन याद रखें मेरा ये दिल, मैं दिल से ये कह रहा हूँ, जो मर्जी हम कर लें, गंदम भेजते हैं, चीनी भेजते हैं, उनके लिए उनकी ट्रेड हमने तुरखम वाली अपना ये वाघा वाली वो भी अपनी दोबारा खोल दी ताकि उनकी ट्रेड इंडिया के साथ चले, गवादर की ट्रेड उनकी खुल गई। लेकिन और उनका अमन के लिए हम कितनी कोशिश करें कि वहाँ अमन आ जाए, लेकिन वो वहाँ पे रोग एलिमेंट्स हैं, वहाँ पे बदमाश एलिमेंट्स हैं जिनका कोल्यूजन है इंडियंस के साथ। मकसद क्या है कि अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल की जाए पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान आर्मी को टारगेट किया जाए, PTM को वो लोग सपोर्ट कर रहे हैं। ये मोहसिन दावर, अली वजीर, ये कौन लोग हैं? ये सब उनकी पेरोल पे ये लोग हैं। इस पे किसी पाकिस्तानी को शक अहमद नहीं शाह। होना चाहिए और ना है। पाकिस्तानी अवाम देखे ना, ब्यूटी है, पाकिस्तानी अवाम समझ गए हुसैन हक्कानी कौन है, उसका एजेंडा क्या है, आयशा गुलेली कौन है, वो समझ गए कि ये गुलवकार कौन है। एक रिटायर्ड फौजी जी, मेजर कामरान शफी, खुदा ये जी खुदा जी से डरते नहीं है, खुदा से डरते नहीं है। ये 3 साल 2 साल पहले तक 3 साल ये हमारा सफ़ीर था, नवाज शरीफ का ये बड़ा चहेता था, क्यूबा का ये हमारा एम्बेसडर था, 3 साल क्यूबा मेरा, वापस आया 6 महीने के अंदर फौज को और पाकिस्तान के खिलाफ, फौज के खिलाफ बातें शुरू कर दी, जहर उगलना शुरू कर दी सोशल मीडिया पे। अब 7 फोरम में आपको उसकी तस्वीर मिलेगी, ठीक। तो और भी बड़े ऐसे लोग हैं, मैंने कहा अहमद नूरानी अब दोबारा उसमें आ जाएगा, और कुछ लोग हैं। फिर जो कुछ इन्होंने बलूचिस्तान में आग भड़काने की ये कोशिश करें कि वहाँ पे फिर आग लगाई जाए, तो कुछ ऐसे हैं जो कि नाराज बलोच जो अभी भी पाकिस्तान से बाहर कुछ लोग बैठे हैं, हालांकि बड़ी यशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं वहाँ पे, ठीक है ना जी, वो उनको भी बीच में शामिल किए। तो जो और ये देर ऑल पेड, ये मैं आपको बता दूं, अगर आप समझ लें कि ये शौकिया तौर पे कर रहे हैं, अपना शोल के तौर पे कर रहे हैं, नहीं नहीं, देर ऑल पेड, इनको मिलते हैं, इनको सपोर्ट मिलती है। आप बुझाता है अहमद नूरानी पिछले 6 महीने से अमेरिका में बैठा है और जनाब उसका होटल का बिल आप दे रहे हैं, मैं दे रहा हूँ, कौन दे रहा है? वो खुद दे रहा है, सवाल ही नहीं पैदा होता। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि ये 5th जनरेशन वॉरफेयर है, ये हाइब्रिड वॉरफेयर है, कि ये एक नई जंग है जो इस वक्त हम हालात जंग में हैं। सोशल मीडिया पे हम, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, हमारे मीडिया में भी 1-2 चैनल हैं, अभी भी कुछ लोग हैं जो कि आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, और सब लोग जानते हैं कि ये भी उस खेल का हिस्सा है। लेकिन फिर मैं आपको बता दूं कि ये नुकसान में रहेंगे, ये लोग हमेशा नुकसान में रहे हैं और आइंदा भी नुकसान में रहेंगे। ये पाकिस्तान का बिगाड़ नहीं सकते हैं। CPEC बनेगा, CPEC इंशाल्लाह और फुली ऑपरेशनल होगा, और पाकिस्तान इकोनॉमिकली, मेरा दिल कहता है, मेरा ईमान कहता है, पाकिस्तान विल इकोनॉमिकली कम आउट ऑफ द इकोनॉमिक चैलेंजेस, और इंशाल्लाह ये देखते रह जाएंगे और पाकिस्तान आगे निकल जाएगा, ये सब पीछे रह जाएंगे। दैट्स इट। इंशाल्लाह। सर जैसे कि जमहूरी कुव्वतें कहती हैं, जो माजी में हमारी जमहूरी कुव्वतें रही, पीपल्स पार्टी रही, PMLN रही, आपको तो पता ही है कि इनकी बारियां लगी रहती थी। तो वो ये कहती थी, जब उनसे ये सवाल किया जाता था कि भाई जनाब आपने मुल्क की फलाह बहबूद के लिए क्या काम किए या क्यों नहीं कर पाए या समथिंग जैसे भी, तो कहते थे किसी ने हमें मना कर दिया, तो इन्वर्टेड कॉमर्स वाला किसी ने हमें मना कर दिया। पर मुझे इंटरेस्टिंग ये है कि वो किसी इनको कभी ये क्यों नहीं मना कर पाया कि भाई भाई करप्शन नहीं करनी है, अपने फ्लैट्स नहीं बनाने हैं, वजीर आजम हो के किसी मुल्क की मामूली सी तनख्वाह नहीं उठानी है। ये कैसी बात है कि किसी जो है वो मुल्क की फलाह बहबूद के लिए तो काम करने से रोक देता है पर करप्शन करने के लिए नहीं रोकता।
دیکھیں یہ آپ کو پھر وہ ان کا مائنڈ سیٹ سمجھنا پڑے گا. میں بالکل پیپل پارٹی اور پی ایم ایل این کے خلاف نہیں ہوں. آئی لو بوتھ پارٹیز, مجھے ان سے کوئی شکوہ نہیں ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہوا کیا ہے کہ پھر وہی فوج سے جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے جو ان کی نفرت رہی, اس کی وجہ سے جب یہ 1988 میں جمہوریت بحال ہوئی تو یہ جو دو فیملیز ہیں نا, شریف فیملیز اور زرداری فیملیز, میں ان کو مافیا خاندان بولتا ہوں. دے آر مافیا فیملیز, پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. انہوں نے پچھلے 11 سال حکومت میں ایک تو انہوں نے کہا کہ اچھا ہم نے کہا نا کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. وہ کیا ریونج تھا؟ وہ ریونج یہ تھا کہ پاکستان کو اتنا معاشی طور پہ نقصان پہنچا دو کہ پاکستان اٹھ ہی نہ سکے اور معاشی طور پہ پاکستان ختم ہو جائے, کلیپس کر جائے. تو پاکستان کلیپس کرے گا تو پاکستان آرمی جو ہے وہ خود بخود ویسے ہی ختم ہو جائے گی. روس میں کیا ہوا, سوویت یونین میں کیا ہوا, یہ ہوا نا, وہ معاشی طور پہ کلیپس کیے تو سوویت آرمی جو ہے وچ واز اے ورلڈ پاور, وہ ختم ہو کے کلیپس ہوگی. تو یہ ان کا ایجنڈا تھا اور ان دونوں فیملیز نے اس ایجنڈے پہ کام کیا. انہوں نے جس کو کہتے ہیں نا, ایک ان کا ایجنڈا تھا, انہوں نے اربوں خربوں کی لوٹ مار کی. میں نیب میں رہا ہوں, نیب پنجاب میں رہا ہوں. انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اس 11 سال میں. ادارے انہوں برباد کیے. آپ آج کہہ دیں پی آئی اے کو کہ خدا کے لیے وہ ریکارڈ پبلش کریں, ایک پورے اخبار ان کو چاہیے ہوگا 6 پیجز, کہ 1988 سے 1999 جب ملٹری ٹیک اوور اس 11 سال میں ان دونوں پارٹیز کی حکومت تھی, آتے تھے جاتے تھے, کتنے لوگ, صرف پی آئی اے کی بات کر لیں, کتنے لوگ جعلی ڈگری والے لوگ, کتنے لوگ کرمنل لوگ, کتنے لوگ وداؤٹ میرٹ, کتنے فراڈیے جو ہیں جو انہوں نے پی آئی اے میں بھرتی کیے, اسٹف کیے, ادارے کو برباد کر دیے. اور یہی انہوں نے کیا باقی اداروں کے ساتھ. سو ایک تو اداروں کو انہوں نے سسٹمیٹکلی برباد کیا, قرضہ لے کے پاکستان کو بالکل ایک بری حالت میں لا کے کھڑا کر دیا کہ اس کو ریکور کرنا, آپ دیکھیں نا, مصیبت ہمارے لیے بہت بڑا ایک چیلنج بنا ہوا ہے. اور تیسرا انہوں نے کیا کیا, انہوں نے یہ جو خاندانوں نے پینیٹریشن کی ہر لیول کے اوپر, ہر ادارے میں انہوں نے پینیٹریٹ کیا, چاہے عدلیہ ہو, چاہے اور سول ادارے ہوں, من پسند لوگ لگائے گئے وہاں پہ. پھر انہوں نے اربوں خربوں کے جو کانٹریکٹس ہوتے تھے, پبلک منی, ٹیکس پیئر منی, وہ دبا کے پھر لوٹا گیا. میں ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں لیٹسٹ, آلدو وہ زرداری فیملی کا نہیں ہے, لیکن وہ جب ان دو فیملیز نے گڑبڑ کی اور یہ سارا پیسہ لوٹا تو جو نیچے والے ان کے ساتھ لوگ تھے انہوں نے کہا جی ہم کیوں چھوڑیں, ہم بھی پھر شروع ہوں گے. تو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے, انور یہ جو سیال سہیل انور سیال صاحب جو ہیں, شاید یہی نام ہے جی یہ سندھ والے, جی ان کا آپ جی نے گھر دیکھا؟ میں نے کبھی اپنی زندگی بالکل, میں کسی پاکستانی کا ایسا بہت گولڈ لگژری ہو. اسٹڈڈ, ایسا پیلس, ہوم آپ نے تو غلط لفظ استعمال کر دیا, پیلس. واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے, یہ کراچی کیوں برباد ہوا, کیوں تباہ ہوا, کیوں اس حال پہ پہنچا؟ سارا پیسہ یہ لوگ کھا کے بعد لے گئے. اب ان کو تکلیف یہ ہے سندھ گورنمنٹ بیسکلی زرداری فیملی رول کر دی ہے پچھلے 12 سال سے سندھ میں. انہوں نے جناب ایسی وہاں پہ تباہی مچائی ہے کہ اب اس کو ریکور کرنا, آئی ڈونٹ نو ہاؤ وی ول ریکور, مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی, کیونکہ ریاست بھی لگتا ہے گھبراتی ہے سندھ میں انٹرونشن کرنے سے آئین کے مطابق, وہ بھی نہیں کر رہے ہیں. اب یہ کمیٹیاں بن رہی ہیں, میرا نہیں خیال ہے کہ یہ دیکھیں نا, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں پیسے دو, لیکن کم از کم ریاست سمجھ گئی ہے, سپریم کورٹ بھی سمجھ گئی ہے, حکومت بھی سمجھ گئی ہے کہ اب ہم نے ان کو اگر پھر کو 200-250 ارب دے دیا کراچی کے لیے, اس میں سے شاید 5-10 ارب لگ جائے گا, باقی سب پیلسز میں نکل جائیں گے, دبئی میں, ایک اور فرینکفرٹ میں, محل تیار ہو. امریکہ میں. یہی زرداری اپنا شریف فیملی نے کیا پنجاب میں. جناب ان کے یہ کیوں آپ 6 آئی جی چینج ہو رہے ہیں پنجاب میں, کیوں یہ سارے معاملات ہر 3 میرے بعد سیکٹری یہاں پہ چینج ہوتے ہیں؟ اور بھائی ساری بیوروکریسی کو انہوں نے 20-25 سال جو پنجاب میں رول کیا, جو بندہ آیا پولیس میں ایز اے سپاہی, وہ جناب آج بنا ہوا ہے بڑھتا جو اے ایس آئی ہے وہ آج ڈی آئی جی بنا ہوا ہے. تو جی سارے اپنے من پسند لوگوں کو امپورٹنٹ پلیسز میں انہوں نے تعینات کیا تاکہ ان کو کوئی پکڑ نہ سکے, اور پھر دبا کے لوٹا. لیکن اب ہوا کیا ہے, اب ہوا بالکل الٹی رخ چل رہی ہے. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں,
ان کی انڈائٹمنٹس ہو رہی ہیں، یہ 2 مافیا فیملیز کی جو ہیں ان کی انڈائٹمنٹس ہو رہی ہیں، ان کی چارج شیٹس ہو رہی ہیں. although میں بھی مطمئن نہیں ہوں کہ یہ پروسیس آف اکاؤنٹیبلٹی سلو، جس طرح سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ اسپیڈیٹ ٹرائل کورٹ بنائے جائیں جو 90 دن میں فیصلہ کریں. آئی ڈونٹ نو گورنمنٹ اس پہ سوئی ہوئی ہے کیا، اس پہ کوئی بات نہیں ہو رہی ہے، لیکن ان کی مقصد یہ ہے کہ معاملات ڈیلے کرو، ڈریگ کرو اکاؤنٹیبلٹی کورٹس میں، تاکہ ہوپ فلی اس طرح اگر 3 سال ہم اس میں گزار دیں اور بائی اسٹروک کا لاگ کوئی فیوریبل گورنمنٹ آ جائے 2023 میں، تو پھر یہ اپنے فیصلے جو ہیں یہ ریورس کروا سکیں گے وغیرہ وغیرہ. لیکن میرا خیال ہے اس مرتبہ یہ اپنے منطقی انجام تک پہنچیں گے. پاکستان کی سیاست، پاکستان کا مستقبل، یاد رکھیں یہ 2 خاندان دے ہیو ٹو بی آؤٹ آف پاکستانی پالیٹکس. باقی بہترین لوگ ہیں پیپلز پارٹی میں، بہترین لوگ ہیں پی ایم ایل این میں، جو کہ پاکستان کی سیاست کو آگے لے کے چل سکتے ہیں، ذمہ دار لوگ ہیں، اس میں کوئی اچھے لوگ ہیں. ان 2 خاندانوں نے ریاست پاکستان کو، پاکستان کی سیاست کو اور اپنی پولیٹیکل پارٹیز کو ہوسٹیج رکھا ہو، یرغمال بنایا ہو. لیکن میرا جی خیال ہے انشاءاللہ معاملہ ٹھیک ہو جائے گا.